چھینکنے والا جب الحمدللہ کہے تو اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہنا مستحب ہے، اور جب وہ الحمدللہ نہ کہے تو اس کا جواب دینا بھی مکروہ ہے۔ اور چھینک کا جواب دینے، چھینکنے اور جمائی کے آداب کا بیان۔ جمائی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند فرماتے ہیں اور جمائی کو ناپسند کرتے ہیں۔ پس جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے تو ہر اس مسلمان نے جس نے الحمدللہ سنا ہے اس کو یرحمک اللہ کہنا ضروری ہے، لیکن جمائی تو شیطان کی طرف سے ہے۔ پس جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے تو اپنی طاقت سے اسے روکنے کی کوشش کرے، شیاطین کی طرف سے ہے۔ پس جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے تو وہ اپنی طاقت سے اسے روکنے کی کوشش کرے، اس لیے کہ جب تم میں سے کوئی جمائی لیتا ہے تو شیطان اس سے ہنستا ہے۔ اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند فرماتے ہیں اور جمائی کو ناپسند کرتے ہیں۔ مولا علی قاری رحمہ اللہ اس بارے میں فرماتے ہیں کہ اللہ چھینک کو پسند کرتے ہیں۔ چھینک سے انسان کا دماغ ہلکا ہو جاتا ہے اور جسم کو راحت محسوس ہوتی ہے، پھر یہ طاقت و حضوری قلب کا باعث و مددگار بنتی ہے۔ اس پر اللہ کی طرف حمد کرنی چاہیے۔ اس کے برعکس جمائی بسیہ خواری، سستی، بوجھ، حواس کی کدورت کی وجہ سے، اور پھر یہ جمع چیز طاقت و عبادت میں عدم نشان کا باعث بنتی ہے۔ اس لیے جمائی کے آنے سے شیطان خوش ہوتا ہے۔ اسی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جمائی نہیں آتی تھی۔ داڑھ اور کان اور کمر کے درد سے حفاظت۔ چھینک آنے پر الحمدللہ کہے۔ بعض روایت میں آتا ہے کہ اگر الحمدللہ کے ساتھ رب العالمین علی کل حال بھی ملا دیا جائے تو پھر داڑھ اور کان کے درد میں سے شخص کبھی مبتلا نہیں ہوگا۔ نیز حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے بھی نقل کیا ہے کہ اس کے کمر اور داڑھ کا درد الحمدللہ کہنے سے نہیں ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو اسے چاہیے کہ الحمدللہ کہے۔ سننے والا اس کا بھائی یا اس کا ساتھی اس کے لیے یرحمک اللہ کی دعا دے۔ پس جب اس کو یرحمک اللہ کہے تو چھینکنے والا یہدیکم اللہ و یصلح کہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے اور وہ اس پر الحمدللہ کہے تو اس کا جواب وہ یرحمک اللہ کے ساتھ دے، اور اگر اس نے الحمدللہ نہیں کہا تو تم میں سے بھی اس کو یرحمک اللہ کا جواب مت دو۔ حدیث والا کا مطلب یہ ہے کہ اگر چھینکنے والے نے الحمدللہ کہا ہو تو اس کا جواب یرحمک اللہ کے ساتھ دینا جائز ہے، اور اگر اس نے الحمدللہ نہیں کہا تو اب اس کو جواب نہیں دیا جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی نے الحمدللہ کہا لیکن کسی نے سنا نہیں تو اس پر بھی واجب نہیں ہے، ضروری نہیں ہے۔ اگر صورت یہ پیش آئی کہ مجلس میں کسی کو چھینک آئی، اس نے الحمدللہ کہا، جس کو بعض مجلس والوں نے سنا اور بعض نے نہیں سنا، تو اب جنہوں نے سنا ان پر جواب دینا لازم نہیں، صرف جنہوں نے سنا ان پر لازم ہوگا، جنہوں نے نہیں سنا ان پر لازم نہیں۔ قاضی ابو بکر ابن العربی مالکی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب بعض نے یرحمک اللہ کہا تو اس سے اندازہ ہو گیا کہ اس نے الحمدللہ کہا ہے، تو اب جنہوں نے نہیں سنا ان کو بھی یرحمک اللہ کہنا چاہیے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو آدمیوں کو چھینک آئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے ایک کو جواب دیا اور دوسرے کو جواب نہیں دیا۔ بس جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں دیا تھا
اس نے کہا فلاں شخص کو چھینک آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جواب دیا اور مجھے چھینک آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے جواب نہیں ہو جائے۔ دوسرا یہ کہ چھینک آتے وقت عموماً دماغ کا فضلہ، بلغم وغیرہ ناک یا منہ سے نکل پڑتا ہے جو دوسرے کے لیے ناگواری کا باعث ہوتا ہے۔ اسی طرح چھینک کے وقت بسا اوقات آدمی کے چہرے کی حیت بدل جاتی ہے۔ اس سے اندازہ لگایا جائے کہ اسلام نے جہاں تہذیب پوشاکی کی تعلیم دی گئی ہے وہاں پر دوسروں کی احساسات، عقائد، خیال بھی تلقین کی ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ چھینکنے والے کے لیے مستحب ہے کہ اپنی چھینک کی آواز بلند کرے، الحمدللہ کو بلند آواز سے کہے تاکہ لوگ سن کر اس کو دعا دیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بتکلف چھینکتے تھے اس امید پر کہ آپ ان کے لیے یرحمک اللہ کہیں، لیکن آپ ان کو یرحمک اللہ کے بجائے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہتے۔ وسلم کی پاس بتکلف چھینکتے تھے۔ حدیث بالا سے معلوم ہوا کہ غیر مسلمانوں کی چھینک کے جواب میں صرف یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہنا چاہیے۔ یہودیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی برحق ہونے کا یقین تھا، صرف ضد کی بنا پر مسلمان نہیں ہوتے تھے۔ ان کو معلوم تھا کہ یہ نبی برحق ہے، ہمارے لیے دعا دیں گے تو ہمارا کام بن جائے گا۔ اسی وجہ سے اور خوش ہوتا ہے۔ حدیث کا یہ عمل گویا شیطان کو ذلیل کرنے اور ناکام بنانے کا حلیہ ہے۔ شیطان کے منہ میں داخل ہونے کا مطلب منہ میں شیطان کے گھسنے سے علماء فرماتے ہیں کہ اس